السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حبیبی آغا غلام شیر شاہ لنڈا مارکیٹ کراچی سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ آپ کو دکھاتے ہیں آج کی ویڈیو میں مردانہ ٹی شرٹس ایک نمبر مال. ٹھیک ہے, 21,000 ریٹ ہے, 19,000 روپے میں فائنل دوں گا. سب کے لیے ایک ریٹ ہے, یہ نہیں ہوگا کہ ایک کے لیے ایک ریٹ ہے دوسرے کے لیے دوسرا, نہیں. ٹھیک ہے, ایک نمبر مال کے نام سے آیا ہوا ہے. زون کا مال ہے, زون کمپنی کا ہے, مال یورپ کا ہے. یہ دیکھیں, ٹھیک ہے, سائز ٹی شرٹس ہے, مطلب شاپس والی ٹی شرٹ ہے, بہترین ٹی شرٹ ہے. نمبر ڈیر کم ہو چکا.